बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। द विजन न्यूज़ के साथ मैं हूँ फौजिया मुस्तफ़ा और मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार डॉक्टर कामरान अख्तर साहब। सबसे पहले हम इनको टीवीएन का हिस्सा बनने पे वेलकम करते हैं। खुशामदीद सर, कैसे हैं आप? जी, बहुत शुक्रिया, शुक्रिया। नाज़रीन, अल-कादिर ट्रस्ट केस का फैसला आने के बाद बानी पीटीआई इमरान खान का रद्द-ए-अमल भी आ गया है। उनके वकील फैसल चौधरी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया कि बानी पीटीआई इमरान खान पुरअज़्म और हौसले में हैं। साबिक वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि वो किसी प्रेशर के आगे नहीं झुकेंगे। फैसल चौधरी ने कहा कि बानी पीटीआई का पैगाम है कि हम जेलों में रहने को तैयार हैं, असूल और नजरिए की खातिर हमेशा खड़े रहेंगे। और जाते जाते उन्होंने एहतजाज की कॉल के हवाले से भी बता दिया। उन्होंने कहा कि 8 फरवरी को पूरे खैबर पख्तूनख्वा से काफिले पेशावर जमा होंगे और शटर डाउन करेंगे। अब 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला आने के बाद पीटीआई की आदत की शदीद रद्द-ए-अमल और अपील दायर करने के ऐलान पर हुकूमती अरकान की जानिब से भी रद्द-ए-अमल सामने आ गया है। पंजाब के सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब ने कहा है कि बानी पीटीआई मकाफाते अमन का शिकार है और बानी पीटीआई ने किसी और के लिए जो घड़ा खोदा था उसमें वो खुद गिरते हैं। वफाकी वजीर इत्तलात अता ताड़न ने भी तंज के नश्तर चला दिए। उन्होंने कहा कि ये एक ओपन एंड शट केस है, इस तरह का क्लियर कट केस पहले मैंने नहीं देखा। उन्होंने कहा कि केस में असल मुजरिम बानी पीटीआई इमरान खान और बुशरा बीबी हैं, बाकी सब शरीके मुजरिम हैं। और दूसरी जानिब बरतानवी अखबार ने भी दावा किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान को 190 मिलियन पाउंड केस में एहतसाब अदालत से सुनाए जाने के बाद पाकिस्तान के ट्रंप इंतजामिया से तसादुम का इम्कान भी बढ़ गया। तो नाज़रीन, ये थी अहम खबरें जो आज ज़ेरे गर्दिश रही हैं। अब हम चलते हैं डॉक्टर कामरान अख्तर की जानिब। अच्छा डॉक्टर साहब, सबसे पहले ये बता दें कि ये जो मकाफाते अम्न वाली बात है, इसका मतलब क्या है और कितनी हकीकत है इसमें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, ये हमारी जो एक सियासी तारीख़ है, उसका एक अफ़सोसनाक पहलू रहा है कि हमेशा से जिन चीज़ों को हम अपनी अना की तस्कीन के लिए या सियासी इख्तलाफ़ात के लिए या सियासी मफ़ादात के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, फिर बाद में हम उसको तकदीर या मकाफ़ात अमल या इस किस्म की चीज़ों से ताबीर करते हैं। तो मेरा नहीं ख़्याल कि ये इस किस्म की कोई चीज़ है, ये एक सियासी सूरत-ए-हाल है और उस सियासी सूरत-ए-हाल में जो पीटीआई है वो कमज़ोर हो गई और उनके जो ओपोनेंट्स हैं, जो उनके मुखालिफिन हैं, जो अब इक़्तिदार में हैं, वो ताकतवर हैं और वो अ, बदले ले रहे हैं, सियासी तौर पर जो बदले ले रहे हैं, सियासी तौर पर पीटीआई को कमज़ोर करने की कोशिश की जा रही है। तो अ, अगर इसी चीज़ को हम देखें तो हमारी तारीख़ कोई ज़्यादा रोशन नहीं है सियासी लीडरशिप के हवाले से। जी। बहुत सारे ऐसे लीडरशिप है जिनको इस किस्म की सूरत-ए-हाल का सामना करना पड़ा। तो अगर हम मकाफ़ात अमल कहेंगे तो फिर जो पिछले लोग जिनके साथ इस किस्म की चीज़ें हुई हैं, फिर उनको किस खाते में आप डालेंगे? हाँ जी। तो मैं तो इस चीज़ से मुत्तफ़िक नहीं हूँ कि ये कोई मकाफ़ात अमल है हुँ। और मेरे ख़्याल में ये सिलसिला रुकना चाहिए जो एक पॉलिटिकली दूसरों को कमज़ोर करने और लेग पुलिंग का जो एक सिलसिला है, इसको रुकना चाहिए और मेरिट पे अब मामलात चलने चाहिए, बजाए इसके कि हम ये कहें कि इसने चूँकि ये किया तो अब इसके साथ भी होगा और ये हाँ जी, हाँ मकाफ़ात जी। अमल है। तो मेरी राय में तो ऐसा नहीं है। अच्छा, डॉक्टर साहब, शौकत खानम का ज़िक्र जो है वो बार-बार किया जा रहा है, ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया जा रहा है। आज मरियम औरंगज़ेब ने भी इसकी बात की थी। तो शौकत खानम का करप्शन केस से या इन सारे मामलात से क्या ताल्लुक है? देखिए, शौकत खानम ये बड़ी एक अफ़सोसनाक सूरत-ए-हाल है कि चलें जब हम किसी की मुखालफ़त करते हैं ना, तो उसकी जितनी भी अच्छाइयाँ हैं, उन तमाम अच्छाइयों पे भी हम पानी फेरने की कोशिश करते हैं, उनकी अच्छाइयों को बुराइयों की शक्ल में सामने लाने की हम कोशिश करते हैं। तो अब शौकत खानम जो है ये एक वेलफेयर का, लोगों की फलाह व बहबूद का एक इदारा है और इसके हवाले से जो जो लोग मुतल्लिकीन हैं शौकत खानम के या जिन लोगों का ताल्लुक रहा है शौकत खानम से या जो अवाम हैं, आम लोगों का वहाँ पे इलाज हो रहा है और ये वेलफेयर का काम हो रहा है, तो मेरे ख़्याल में उसको इन चीज़ों से जोड़ने की ज़रूरत नहीं है बल्कि जी। ये एक मनफ़ी तर्ज़ अमल है। अच्छा। क्योंकि हुँ। बहुत सारे और भी ऐसी लीडरशिप है जो बड़े अच्छे काम करते हैं। ये इवन जो अभी गवर्नमेंट में लोग मौजूद हैं, इनकी क़यादत देखें, ये भी डोनर्स रहे हैं शौकत खानम के। इन्होंने भी अब डोनेशन देने का यही मतलब है ना जी, जी। कि वो इस चीज़ को मानते हैं कि ये एक वेलफेयर का इदारा है। अगर ये करप्शन का एक ज़रिया था या सियासत चमकाने का एक ज़रिया था, तो फिर ये लोग क्यों इनके इसके साथ ताउन करते रहे?
یا اب بھی کچھ لوگ جو ہیں وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اب بھی ڈونیشن دیتے ہیں، علیم خان صاحب ہیں یا باقی جو لوگ عمران خان کے جی، مخالفین بھی ہیں پی ٹی آئی ہاں کے جی، بانی کے، تو وہ لوگ بھی کہتے ہیں کہ یہ جو ادارہ ہے تو اس لیے ہمیں ایک لمٹ میں رہنا چاہیے، اور جو اختلافات ہیں، جو سیاسی اختلافات ہیں، ان کو سیاست تک ہی رکھنا چاہیے، جی، اور ذاتیات اور جو ویلفیئر کے ادارے ہیں یا جو اس قسم کی ایکٹیویٹیز ہیں، جو پازیٹیو ایکٹیویٹیز ہیں عوام کو جن سے فائدہ ہو رہا جی، ہے، میرے خیال میں ان کو محفوظ رکھنا چاہیے اپنی تنقید سے۔ جی۔ اچھا، بشریٰ بی بی کا جو ہے وہ ذکر کیا عطا زاڈا نے بھی کہا، انہوں نے کہا کہ کیس میں اصل مجرم جو ہے بانی پی ٹی آئی عمران خان اور بشریٰ بی بی ہی ہیں۔ تو بشریٰ بی بی کا اس کیس سے کیا تعلق ہے، وہ کیسے انوالو ہوئی اس چیز میں؟ دیکھیں یہ بھی اب دیکھیں نا، اس کی کوئی لاجک نہیں، چلے عمران خان کا ایک بنتا ہے، ہوں، یہ تو ظاہر ہے عدالتوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ وہ اس میں بلکہ کچھ فیصلے کر بھی دیے ہیں، ہاں جی، تو اس پہ چلو ڈیبیٹ ہو سکتی ہے، لیکن بشریٰ بی بی کا جہاں تک تعلق ہے، بشریٰ بی بی اس پورے اقتدار میں ان کے پاس کوئی سرکاری عہدہ نہیں تھا، جی، ایسے، اور یہ جو کیس ہے، اس کیس میں بھی ان کی براہ راست کوئی انوالومنٹ نہیں ہے۔ ہوں، اب یہاں پر ایک دیکھیں، خیانت نہیں کرنی چاہیے انسان کو، ہاں جی، جب آپ تنقید کر رہے ہیں، چلیں آپ کے حق میں فیصلہ بھی آ گیا، سزائیں بھی ہو گئیں، ٹھیک ہے، اوکے، عدالت نے جو کہہ دیا، لیکن ایک کامن سینس کی بات ہے کہ چلیں بانی جو ہے وہ اگر انوالو تھے، وہ چونکہ وزیر اعظم تھے، انہوں نے کوئی فیصلے کیے ہوں گے، جی، ہو سکتا ہے وہ اثر انداز ہوئے ہوں، لیکن بشریٰ بی بی جو ہیں ان کا تو ظاہری طور پر کوئی ایسی چیز نظر نہیں آتی، جی، اور باقی انہوں نے یہ جس اسٹیٹمنٹ کا آپ نے ذکر کیا ہے، انہوں نے کہا کہ باقی لوگ جو ہیں وہ سہولت کار ہیں، جی، اور اصل مجرم بشریٰ بی بی اور اور بانی پی ٹی بانی آئی پی ٹی ہیں۔ آئی، ہاں جی، تو چلیں بانی پی ٹی آئی کے حد تک تو ہم مانتے ہیں، ہوں، لیکن بشریٰ بی بی کو باقاعدہ اور پہلے درجے کا مجرم قرار دینا یہ مناسب عمل نہیں ہے۔ ہاں، ہوں، انہوں نے مشورہ دیا ہو، یا آپ کوئی اور اس طرح کا بونڈا الزام لگانا ہے تو وہ لگا لیں، جی۔ لیکن یہ کہنا کہ یہ مجرم ہے باقاعدہ طور پہ اور اول درجے کے مجرم ہے، تو یہ مناسب عمل نہیں ہے۔ اچھا، جو فیصل چودھری نے، جو کہ عمران خان کے وکیل ہیں، انہوں نے آ کے یہ بات ہمیں بتائی ہے کہ 8 فروری کو کال کر دیا کہ احتجاج کیا جائے گا، کہ 8 فروری کو خیبر پختونخوا سے قافلے جو ہے پشاور جمع ہوں گے اور وہاں پہ شٹر ڈاؤن کریں گے۔ اس بارے میں آپ کا کیا خیال ہے اور اس کا ملک پہ یا ہماری سیاست پہ کیا اثر پڑے گا؟ اچھا، پی ٹی آئی کی جو پالیسی ہے وہ بہت ہی ایک ڈاواڈول نظر آتی ہے، کوئی ہوں، اس کے اندر کوئی لاجک ہمیں نظر نہیں آتی۔ جی، احتجاج کرنا سب کا حق ہے، ساری ہوں، پارٹیز کا حق ہے، پی ٹی آئی کا بھی حق ہے، لیکن ابھی ایک جو ماحول بنایا جا رہا ہے نا، پی ٹی جی، آئی کے جو سوشل میڈیا کے ان کے ایکٹیوسٹ ہیں یا ان کی لیڈرشپ ہے، باقاعدہ وہ بھی اشارے کنایوں میں یہ ہوں، باتیں کر رہے ہیں کہ ہمارے کوئی مذاکرات چل رہے ہیں، ہمارے کوئی معاملات ٹھیک ہو رہے ہیں، جی، تو اس صورتحال میں پھر احتجاج کی کال دینا یہ کوئی لاجک سمجھ میں آنے والی نہیں ہے۔ ہوں، چلیں، لوگ تو وہاں پہ جمع ہو جائیں گے ہاں کیونکہ جی، پشاور ہے، ان کی اپنی گورنمنٹ ہے، وہاں پہ سرکاری مشینری بھی بالکل استعمال ہوتی ہے، وہ ہاں اگر جی، ڈینائی کریں بھی اس حقیقت کو، پھر بھی نہیں ہو سکتا، کیونکہ جہاں پر بھی حکومتیں ہوتی ہیں وہ کرتی ہیں، ہماری یہ جمہوریت کا یہ ایک طریقہ کار رہا ہے، تو لوگوں کو اکٹھا کر لیا جائے گا، احتجاج بھی ہو جائے گا، جی، شٹر ڈاؤن بھی ہو جائے گا، پہیہ جام بھی ہو جائے گا، ہاں جی، سب کچھ ہو جائے گا، لیکن جہاں تک آپ نے یہ بات کی نا کہ اس کے اثرات کیا ہوں گے، ہوں، تو میری رائے میں کوئی اس کے زیادہ مثبت اثرات یا کوئی اتنے ہوں، منفیت والے اثرات نہیں ہوں گے۔ اچھا، یقیناً ظاہر جلسوں میں جب تقریریں کرنی پڑتی ہیں تو وہاں پہ مخالفین کے خلاف مزید باتیں ہوں گی، جس سے نفرتیں اور دوریاں ہوگی، بڑھیں جی، گی۔ جی، جی، ایک جو اشارہ دیا جا رہا ہے کہ مذاکرات ہو رہے ہیں، بات چیت ہوں، چل رہی ہے، تو میرے خیال میں تو اگر مذاکرات ہو رہے ہیں تو اس کو آگے بڑھنے دینا چاہیے تھا، بجائے اس جی، کے کہ جی۔ ہم مزید احتجاج کی طرف بڑھیں۔ اچھا، ملک کی بات تو ہم نے کر لی کہ یہاں پہ ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے، کون کیا کہہ رہا ہے۔ دوسری جانب برطانوی اخبار کی جانب سے یہ دعویٰ کیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے بانی عمران خان کو جو 190 ملین پاؤنڈ کیس میں جو ہے احتساب عدالت نے جو سزا سنائی ہے، اس کے بعد جو ہے پاکستان کے ٹرمپ انتظامیہ سے تصادم کا جو ہے امکان بڑھ گیا۔ کیا اس بات میں کوئی سچائی ہے اور اگر ہے تو اس کا کیا امپیکٹ کریٹ ہوگا؟ دیکھیں، یہ ایک انفلوئنس تو ہے تحریک انصاف کے لوگوں کا، ہوں، جو نئی امریکی انتظامیہ ہے، ٹرمپ انتظامیہ ہوں، ہے، جی، وہاں پہ کچھ خبریں تو ہیں کہ وہ رابطے میں ہیں، ہوں، لیکن یہ جو برطانوی اخبار کی بات ہے کہ ایک تصادم بڑھے گا، میری رائے میں چلیں وہ ان کے ہو سکتا ہے کوئی خبر ہو ان کو، لیکن ہوں، اگر ہم دیکھیں اپنی تاریخ کو دیکھیں
اور اپنی اسٹیبلشمنٹ کے جو سابقہ دور ہے، تاریخ ہے، اس کو ہم دیکھتے ہیں، تو مجھے نہیں لگتا کہ ان کو اعتماد میں لیے بغیر کوئی اس قسم کی چیز کی جائے گی جس سے امریکہ کے ساتھ تصادم ہو۔ جی خبر کی حد تک تو ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں، لیکن جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں یا جو ہمارا ماضی ہے، جو تاریخ ہے، اس سے مجھے نہیں لگتا، اور نہ ہی امریکہ کو بھی ایک دلچسپی ہوگی، لیکن ایک خاص حد تک ہوگی۔ جی اس کی ریزن یہ ہے، اس کی بھی ایک ریزن ہے، وہ یہ ہے کہ ٹرمپ کے بہت زیادہ جو سپورٹ کرنے والے ہیں وہ پاکستانی تھے، مسلمز تھے، اور چونکہ پاکستانیوں کا اس وقت ایک ڈیمانڈ ہے کہ وہ اثر انداز ہونے کی کوشش کریں اس صورتحال میں، تو ہو سکتا ہے کسی حد تک امریکہ اس حوالے سے کچھ اقدامات بھی کرے، عین ممکن ہے، لیکن اس کا یہ قطعی مطلب نہیں ہے کہ تعلقات خراب ہو جائیں گے یا ایک تصادم کی سی صورتحال بنے گی۔ مجھے نہیں لگتا تصادم ہوگا۔ اچھا ناظرین، یہ ہیں اہم خبریں جو کہ آج زیر گردش رہی ہیں۔ اب ہم ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد باقی چیزوں پہ روشنی ڈالیں گے۔